गुड मॉर्निंग। आज हम देखते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ कॉरपोरेट फाइनेंस। कॉरपोरेट फाइनेंस या सरमाए की कॉरपोरेट सरमाए की अहमियत। फर्स्ट है हेल्प इन डिसीजन मेकिंग, फ़ैसला करने में मददगार। अब कॉरपोरेट फाइनेंस जो है फ़ैसला करने में हमें किस तरीके से मददगार साबित होता है, इसके बारे में हम देखते हैं कि किस तरीके से इसके ज़रिए हमें मदद मिलती है। तिजारत तंजीमों के सारे काम फ़ंड पर मुनहसर होते हैं। फ़ंड की ज़रूरत होती है तिजारत तंजीम को। फ़ंड अगर मिलता है बेहतर तरीके से तो फ़ंड के ज़रिए तिजारत का फ़ैसला हम सही तरीके से ले सकते हैं, तिजारत को बेहतर चला सकते हैं। तिजारत का कोई भी फ़ैसला करने से पहले हमें मुनाफे पर नज़र रखनी है। मुनाफे पर नज़र रखनी है, उसके बगैर फ़ैसला नहीं किया जा सकता। हम जब भी कोई पैसा अपना लगाते हैं तो हम देखते हैं कि हमें कितना मुनाफा उसमें मिलेगा, तो ही हम तिजारत करने के लिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम सरमाए के मुख्तलिफ़ ज़राए का इस्तेमाल करते हैं। डिफरेंट सोर्सेस ऑफ फाइनेंस के बारे में सोचते हैं कि कौन से सोर्स का इस्तेमाल करें जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो। और इस तरह तिजारत सरमाए का इंतज़ाम करने के लिए मालियाती इंतज़ाम बेहद ज़रूरी होता है। तो तिजारत के लिए सरमाए के इंतज़ाम के लिए हमें फ़ैसला करने में जो है कॉरपोरेट फाइनेंस बेहद मदद करता है। नेक्स्ट है हेल्प इन रेजिंग कैपिटल, सरमाए को बढ़ाना। अब सरमाए को किस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं? जब कोई तिजारत तंजीम काम शुरू करते हैं, नए प्रोजेक्ट लेते हैं, तब उसे सरमाए की ज़रूरत होती है। अब ये सरमाया मुख्तलिफ़ ज़राए से हासिल किया जाता है, जैसे मसावे हसस के ज़रिए, तरजीह हसस के ज़रिए, कर्ज़ में या बॉन्ड फ़रोख्त करके, बैंक से कर्ज़ लेकर हासिल किया जाता है। तो इस तरीके से हमें मुख्तलिफ़ ज़राए का इंतखाब करना है। ऐसे ज़राए का इंतखाब करना है जिसके ज़रिए तिजारत तंजीम को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हासिल हो सके। नेक्स्ट है हेल्प इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट, तहकीकात और तरक्की में मददगार। तहकीकात और तरक्की, तिजारत में नई नई तहकीकात करना, तिजारत की तरक्की के लिए जांच करना, और जैसे कि कोई भी नई कंपनी आती है, अब जैसे मिसाल के तौर पर अभी कोविड-19 में उसके ऊपर दवाई नहीं मिल रही है, तो हर फार्मेसी जो कंपनी होती है वो दवाइयाँ बनाने की खोज करती है कि वो कंपनी उसके ज़रिए दवाई की खोज हो उसके ऊपर। तो इस तरीके से वो दवाई की खोज करने के बाद बेशुमार वो पैसा उसके ज़रिए हासिल कर सकेंगे। यानी नई रिसर्च की तरफ, न्यू रिसर्च, नई खोज की जाती है हर वक्त बिज़नेस में, चाहे वो फार्मेसी कंपनी हो, चाहे इंडस्ट्रियल कंपनी हो, कोई भी। वो चाहती कि ऐसी अशिया बने जो सारिफ को सेटिस्फेक्शन दे, सारिफ की तशफ़ी हो जिससे इस्तेमाल करने से। तो उसके लिए बाज़ार का भी जायज़ा लिया जाता है कि सारिफ को कौन सी अशिया पसंद है, कौन सी नहीं पसंद है, एंड उसके ख्वाहिश के मुताबिक अशिया बनाई जाती है ताकि उसको पसंद आए और मार्केट में ताजिर का सेल बढ़े और इस तरीके से ज़्यादा वो मुनाफा हासिल कर सके। नेक्स्ट नंबर 4, हेल्प इन स्मूथ रनिंग ऑफ बिज़नेस, तिजारत की तरक्की के लिए। अब तिजारत की तरक्की कैसी होती है? तिजारत की तरक्की सरमाए का सही तरीके से इस्तेमाल करने से। अगर सरमाए का हम सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा, और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है तिजारत की तरक्की होती है। तो हमने जो कुछ लोन लिया है उसका रिपेमेंट भी या उधार सरमाए को वक्त पर हम लौटा सकेंगे। उस तरीके से हमारी अशिया की ज़्यादा फ़रोख्त बढ़ाने की हम कोशिश करेंगे, नई अशिया को बाज़ार में लाने की कोशिश करेंगे। हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा आएगा तो हम हमारे मुलाज़िमीन की तनख्वाह भी वक्त पर दे सकेंगे।
کچے مال کی ضرورت ہوگی را مٹیریل کی تو اسے بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں. جب چاہے اشیاء کی فروخت کو بڑھا سکتے ہیں، نئی اشیاء بازار میں لا سکتے ہیں. یعنی تجارت کی ترقی اگر ہمارے پاس فائنانس ہوگا تو بہتر طریقے سے ہم کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہے نمبر 5، برنگ کوآرڈینیشن بٹوین ڈائیورسیفیکیشن. مختلف تجارتی کاموں میں تال میل. مختلف تجارتی کاموں میں تال میل کے لیے جیسے رابطہ کاری اور کنٹرول ضروری ہے. نیڈس آف کنٹرول اینڈ کوآرڈینیشن مینس کہ اگر جیسے کہ ہمیں پروڈکشن ہمارا وقت پر ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہمیں فائنانس ڈپارٹمنٹ سے پیسہ وقت پر آ رہا ہے اور ہم وہ اشیاء کچا مال وغیرہ خرید رہے ہیں اور اشیاء وقت پر بنا رہے ہیں. لیکن فائنانس ڈپارٹمنٹ سے اگر وقت پر پیسہ نہیں آئے گا تو پروڈکشن اس کے اوپر اثر پڑے گا، اشیاء کی پیداوار رک جائے گی. اشیاء کی پیداوار رک جانے سے مارکیٹ میں سیل رک جائے گا، اور جب صارفین کو اشیاء نہیں ملے گی تو اشیاء کی قیمت میں اضافہ ہوگا، اور اس طریقے سے ایک کا اثر دوسرے پر ہوتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ سبھی کاموں میں کنٹرول اور تال میل بٹھانا ہے. تو کارپوریٹ فائنانس ہمیں اس میں مدد دیتا ہے کہ وقت مقرر پر سرمایہ حاصل ہوتا ہے تو کچے مال کی فراہمی ہوتی ہے، اشیاء کی ضرورت کو بڑھانے میں مدد ملتی ہے. ورنہ اس کے برخلاف اگر سرمایہ کی فراہمی نہیں ہوگی تو ہمیں وہ اشیاء کچا مال وقت پر حاصل نہیں ہوگا، اشیاء کی فروخت رک جائے گی اور روزمرہ کی ضرورتوں کو صارف پورا نہیں کر سکے گی، جس کا اثر کمپنی کی گڈ ول پر ہوگا اور کمپنی نقصان میں چلی جائے گی. تو اتنا بڑا مطلب اس کا ایفیکٹ ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ سارے ڈپارٹمنٹ میں تال میل رابطہ کاری ہونا ضروری ہے اور اس پر کنٹرول بھی ہونا ضروری ہے. نیکسٹ ہے مینیجنگ رسک، خطرے کا انتظام. خطرے کا انتظام جیسے کہ جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اگر خطرہ کوئی آتا ہے تو سیل رک جاتی ہے، فروخت میں کمی آتی ہے. اچانک کوئی قدرتی آفت، ڈیزاسٹر آتا ہے یا اسٹرائک، یہ سارے خطرے ہیں تجارتی. جیسے اسٹرائک ہونا، ڈیزاسٹر آنا، یا جیسے ابھی فی الحال کووڈ-19 چلا ہے، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ مارچ کے بعد کیا ہونے والا ہے. اچانک یہ آفت آئی اور سارے بزنس ٹھپ ہو گئے ہیں. تو یہ آفتیں بول کر نہیں آتی. تو یہ سارے تجارتی خطرات ہیں، اس کا اثر جو ہے تجارت پر ہوتا ہے. قدرتی آفات یا انسانی آفات جیسے سیلاب یا انسانوں کے ذریعے بم بلاسٹ یا ہائی جیکنگ، یہ سارے بھی قدرتی آفات ہیں، یہ بھی بول کر نہیں آتے. تو اس طریقے سے جو یہ رسک ہے تجارت میں، اس کا اثر تجارت پر ہوتا ہے. تو ایک معاشی انتظام جو ہے سرمایہ کی مینیجر کو چاہیے کہ معاشی انتظام کرے، اور سرمایہ کا انتظام اگر پہلے سے ہی کرتے ہیں تو اچانک وقوع پذیر ہونے والے آفتوں سے ہم بچ سکتے ہیں. نمبر 7، ریپلیس اولڈ ایسٹ، پرانی مشینری تبدیل کرنا. کبھی کبھی تجارت میں کیا ہوتا ہے کہ بہت سال ہم کوئی مشین استعمال کر رہے ہیں، لیکن وہ مشین کا استعمال کرنے سے اتنے فائدہ ہمیں بینیفٹ نہیں مل رہا ہے اس کے ذریعے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اولڈ اینڈ آؤٹ ڈیٹ مشینری کو ریپلیس کرتے ہیں نئی مشینری سے. لیکن یہ نئی مشینری خریدنے کے لیے ہمیں فائنانس کی ضرورت ہے. تب جو ہے فائنانس کی ضرورت کو وقت کے ساتھ مشینیں بھی پرانی ہو جاتی ہے. کمپنی میں دیگر جو بھی نئی چیزیں خریدنا ہو تو سرمایہ کی ضرورت لگتی ہے. نئی مشینیں خریدنے کے لیے، پلانٹ لگانے کے لیے کمپنی کو سرمایہ کے انتظام کرنا پڑتا ہے. پیمنٹ آف ڈیویڈنڈ اینڈ انٹرسٹ، منافع اور سود دینے میں مددگار. اب یہ حصص داروں کو ان کے حصص پر منافع دینا ہوتا ہے، اسی طرح قرض نامے داروں کو سود دینا پڑتا ہے،
اور بینک سے اگر ادھار پیسہ لیا ہے تو اس پر بھی سود دینا ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں صحیح سے اگر کمپنی پہلے سے ہی سرمایہ کا انتظام کرتی ہے تو اسے آسانی ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہے پیمنٹ آف ٹیکسز اینڈ فیس، مختلف ٹیکس اور فیس کی ادائیگی کے لیے مددگار۔ انکم ٹیکس، اشیاء اور خدمات کا ٹیکس جسے جی ایس ٹی کہتے ہیں، اس طرح مختلف افسران کو دی جانے والی فیس، رجسٹرار کو دی جانے والی فیس، ان کی ادائیگی تجارتی سرمایہ کے انتظام کے ذریعے کی جاتی ہے۔ اگر ہمارے پاس تجارتی سرمایہ رہے، وقت پر اس کا انتظام کیا جائے گا تو سارے کام بہتر طریقے سے ہو سکتے ہیں۔ تجارت کی ترقی کے لیے تجارتی سرمایہ بے حد ضروری ہے۔